بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈاکٹر کاری محمد یاسر عوام جمعیت علماء پاکستان انفارمیشن ضلع اٹک سے فاضل محمد ارس مرکز اسلام جامعہ خان زلم سے آپ سے مخاطب ہوں اور اللہ رب الجلال کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہوئے خصوصاً بلدیہ اٹک کے چیئرمین اور وائس چیئرمین ملک طاہر عوان صاحب اور شیخ ناصر صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے اٹک کی تاریخ میں پہلی دفعہ کتاب کا یہ میلہ لگا کر لوگوں کو کتاب سے محبت کا ایک موقع دیا. تو الحمد للہ ہمارے اسٹال پر ہمارے صاحب کی بہت ساری کتب لکھی ہیں, ان میں سے گیروی کی نسبت اور گنجینہ صادق جو ڈاکٹر محمد صادق صاحب انہوں نے اپنے شور کے حوالے سے لکھی ہے اور مرجۂ خلائق, اس کے علاوہ نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارتقائی سفر, چراغ رائے حبیب, بدر منیر جو پیر نصیر الدین نصیر علیہ رحمٰ اور شریف ان کے حوالے سے لکھی گئی ہے. اور یہ کتاب جو میرے سامنے موجود ہے یہ جوہر تسنیہ ہے جو میرے استاد محترم علامہ مفتی ابو طیب علامہ رفاقت غالی صاحب نے سب سے پہلے کتاب لکھی. اس کے علاوہ اور بہت ساری کتب ہیں جو ابھی منظر عام پر باقی آنی ہے. یہ جامعہ کا ایک تعارف ہے آپ کے سامنے. اس طرح یہ گنجینہ فیض ہے جو پیر بادشاہ صاحب علیہ رحمٰ کے حوالے سے انہوں نے تعریف کی. ابھی انشاءاللہ ہماری بہت ساری کتب کا جو ہے وہ منظر عام پر آنا باقی ہے, جس میں ڈاکٹر لیاقت منیر صاحب آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے اپنی مکتوں سے نوازا. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. اللہ پاک یہ جن باب نے یہ میلہ سجایا اللہ سب کو اس کا اجر ادا کرے اور اللہ سب کی کاوش کو قبول کرے. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ.